बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में खुश आमदीद कहता हूँ। आज 10 मई है और दिन है मंगल का, और ये आज की दूसरी अहम वीडियो है। व्यूअर्स, सबसे कुछ ही देर पहले पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने जेहलम में जलसे से खिताब किया। इस जलसे के अहम निकात आपके सामने रखेंगे और वो जवाब जिसका इंतजार था शहबाज शरीफ को, वो जवाब दे दिया गया। और जो खलीज पैदा करने की कोशिश की गई इमरान खान और फौज के दरमियान, इसको भी हमेशा हमेशा के लिए इस कोशिश को दफन कर दिया गया। इस पर भी हम तफसील से बात करेंगे और क्या जवाब दिया। और दूसरी तरफ पाकिस्तान की इंपोर्टेड हुकूमत और इसकी एक्सपोर्टेड काबीना पर इमरान खान का क्या मौक़िफ़ है, वो भी आपके सामने रखेंगे। और फजलुर रहमान साहब के हवाले से खान साहब ने अपनी तकरीर में क्या कहा, और वो लोग जो मजहबी स्कॉलर्स बनते हैं उन्होंने किन वजारतों का इंतखाब किया, आज के इस प्रोग्राम में शामिल करेंगे। लेकिन व्यूअर्स, आपको बताते चले, अब से कुछ दिन पहले यानी एक दो रोज पहले मरीम नवाज ने पाकिस्तान के आर्मी के खिलाफ बात की। एक जनरल का नाम लेकर इमरान खान को इन्वॉल्व करने की कोशिश की। इस पर कोई जवाब नहीं आया पाकिस्तान के ताकतवर हलकों की तरफ से, लेकिन एक स्टेटमेंट जारी की गई ISPR की जानिब से, और इस स्टेटमेंट का महवर मरकज़ और जो बुनियादी जो क्रक्स था कि अफवाज पाकिस्तान को सियासत में मत घसीटा जाए, चाहे वो सहाफ़ी हों या फिर कॉलम नगार हों या इसके अलावा सियासी शख्सियात हों, और दानिस्ता तौर पर जो कोशिश की जाती है इसे बाज रहे, क्योंकि सलामती के लिए मुल्क की ये ज़रूरी है कि फ़ौज को किसी सूरत भी सियासत में मत घसीटा जाए। लेकिन इसके बरक्स पाकिस्तान की इम्पोर्टेड हुकूमत और शहबाज शरीफ साहब ने क्या किया, खान साहब को आड़े हाथों लेने की कोशिश की और तनकीद का निशाना बनाया। वो शायद मरीम नवाज की तकरीर भूल गए, मरीम नवाज के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हाथे में खड़े होकर जो बयान जारी करती रही उसको भूल गए, कश्मीर में इलेक्शन कैंपेन्स के दौरान जो नारे लगवाए गए उसे भूल गए, जवेद लतीफ़ की गुफ्तगू को भूल गए, वो उन तमाम इत्तहादियों को भूल गए जो आज उनके साथ शाना बशाना चलते हैं, जिन्होंने अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई की, लेकिन उन्होंने इमरान खान को तनकीद का निशाना बनाया। खान साहब ने ये बातें तमाम सुनी और एक स्टेटमेंट जारी किया कि मैं जेहलम में तुम्हारी इस बात का जवाब दूंगा शहबाज शरीफ, और जो कोशिश तुम कर रहे हो अफवाज पाकिस्तान को और तहरीक इंसाफ को आपस में लड़ाने की, इससे भी मैं पर्दा उठाऊंगा। व्यूअर्स, आज जो बातें कही खान साहब ने, मैं वो तमाम निकात आपके सामने रख देता हूं, और फिर ये जो कोशिश रही है शहबाज शरीफ की और इनके इत्तेहादियों की, इसके पीछे जो हकाइक हैं और क्यों ये ऐसे इकदाम किए जा रहे हैं, इस पर तफसील से हम बात करेंगे। शहबाज शरीफ साहब फौज के खिलाफ बातें कर रहा है। शहबाज शरीफ, तुम शर्म करो, तुम मीर जाफर हो, क्योंकि शहबाज शरीफ ने और इससे पहले खान साहब ने जो तकरीर की, शहबाज शरीफ ने कहा कि ये इदारों के खिलाफ एक एलानिया जंग है और एक कॉन्स्पिरेसी है जिसके खिलाफ हम यकीनन कोई ना कोई कार्रवाई जरूर करेंगे। इमरान खान का जितना जीना मरना पाकिस्तान में है, और खान साहब ने यह भी कहा कि शौक से मेरा नाम ECL में डाल दो, क्योंकि मैं अपने मुल्क से बाहर नहीं जाना चाहता, मेरी जायदादें पाकिस्तान के अंदर हैं और मुझे कोई फिक्र नहीं है कि मेरी जायदादों को जब्त कर लिया जाएगा, और मैं अगर बाहर की डिक्टेशन नहीं लूंगा तो यकीनन मेरे खिलाफ किसी न किस्म की कार्रवाई की जा सकती है। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि तुम कहते हो कि इमरान फौज के खिलाफ बातें करता है। नवाज शरीफ जब भारत गया, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है व्यूअर्स, नवाज शरीफ साहब की दोस्ती मोदी सरकार से, इसके चर्चे पाकिस्तान की तारीख में हमेशा होते रहेंगे। जब भी सियासत की बात होगी, हाउस ऑफ शरीफ की बात होगी, हाउस ऑफ शरीफ की बुनियादों की बात होगी, तो वहां पर हमें मोदी सरकार की स्टैंप नजर आएगी। मोदी सरकार को रायवंड घर में बुलाया गया, शादियों में बुलाया गया, मरी के रेस्ट हाउस में ठहराया गया बहुत सारे इंडियंस को, और पाकिस्तान की फौज इससे बेखबर रही, और पाकिस्तान की फौज को बाईपास करके बगैर वीज़ों के इनको बुलाया जाता है। और ये एक बुनियाद थी उस इत्तमाद की, एक बुनियाद थी उस दोस्ती की जो नवाज शरीफ और मोदी सरकार के दरमियान थी। जब भारत जाते हैं नवाज शरीफ साहब, तो बाकायदा तौर पर फॉरेन ऑफिस को हिदायत जारी की जाती है कि आपने मसले कश्मीर के हवाले से कोई बात नहीं करनी, कोई स्टेटमेंट जारी नहीं करना, क्योंकि फॉरेन पॉलिसी ओवर द ईयर्स नवाज शरीफ साहब ने जो चार्ज था अपने पास रखा। सरताज अजीज साहब थे, इजाफी चार्ज दिया हुआ था, फातिमी साहब थे, इजाफी चार्ज दिया हुआ था, और ये एक वाहिद हुकूमत थी जिसका फॉरेन मिनिस्टर कोई नहीं था। व्यूअर्स, ये भी इंटरेस्टिंग है कि नवाज शरीफ साहब जब भारत गए तो उन्होंने हुर्रियत रहनुमाओं से मुलाकात नहीं की। ऑब्वियस सी बात है कि अगर वो हुर्रियत रहनुमाओं को से मिलते हैं तो ये किसी सूरत भी भारत सरकार को एक आंख ना भाता, और भारत सरकार की डिक्टेशन के ऊपर और उनकी नाराजगी को मोल ना लेने का फैसला किया गया,
اور اسی لیے حریت رہنماؤں سے ملنے سے انکار کیا گیا بلکہ بلایا ہی نہیں گیا۔ پھر ڈان لیکس میں یہ کہا گیا کہ نواز شریف صاحب تو چاہتے ہیں کہ بھارت کے ساتھ دوستی کی جائے، لیکن پاکستان کی فوج نہیں چاہتی کہ بھارت کے ساتھ دوستی ہو سکے۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب بمبئی حملوں کی بات جب بھی نواز شریف صاحب نے کی تو ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا کہ کسی کے پاس کیا حق ہے کہ وہ یہاں سے اٹھے اور دوسرے ملک میں جا کر حملہ کر دے۔ یہ وہ بیان تھا جو نواز شریف صاحب نے اس سے پہلے بھی ماضی میں دیا، اور یہ وہ بات ہے جو شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان فوج پر تنقید کر رہا ہے۔ شاید وہ بھول گئے کہ ان کے بھائی لندن میں بیٹھ کر فوج کے بارے میں کیا بیان دیتے رہے، ان کی بیٹی کشمیر میں کیا نعرے لگواتی رہی، شاید یہ بھول گئے۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ میرے دور میں مودی ایسی کبھی بات نہیں کر سکتا تھا، چونکہ اسے معلوم تھا کہ عمران خان اپنی فوج کے ساتھ کھڑا ہے، اور عمران نے ہمیشہ مودی سرکار کو آڑے ہاتھوں لیا، تنقید کی ہے، چونکہ مسلمانوں پر بھارت کی سرزمین کو تنگ کیا گیا، کشمیر میں مظالم ڈھائے گئے، اور عمران خان یہ برداشت نہیں کر سکتا تھا کہ مسلمانوں پر ظلم ہو، کشمیر میں ظلم ہو، چاہے وہ مسلمان بھارت کے ہوں، چاہے وہ مسلمان پاکستان کے ہوں، آخرکار وہ مسلمان ہے، اور ان کی آواز کو دنیا کے پلیٹ فارمز پر بلند کیا جائے گا، جو کسی صورت بھی بھارت سرکار کو، مودی سرکار کو ایک آنکھ بھی بات نہیں بھائی۔ یہی وجہ تھی کہ بھارت سرکار نے دنیا بھر میں 600 کے قریب جعلی اکاؤنٹس، میڈیا کمپنیز کا اجرا کیا، اور ان میڈیا ہاؤسز سے افواج پاکستان کے خلاف ہرزہ سرائی کی گئی، کانسپریسی تھیوریز جنم لیتی ہیں، ففتھ جنریشن جس کا حصہ تھی افواج پاکستان کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا، ان کے سکینڈلز کو، جھوٹے سکینڈلز کو منظر عام پہ لایا گیا، فوجی جرنیلز کے بارے میں طرح طرح کی باتوں کو گھڑا گیا، اور کنٹروورسیز کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی کہ پاکستان کے اندر فوج کا کیا کردار ہے، اور پاکستان میں فوج کیا کر رہی ہے، بلوچستان کے اندر آزادی کی تحریک، کشمیر کے اندر آزادی کی تحریک۔ اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ سندھ کے اندر بھی ہندوؤں کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے، یہ تمام اس کانسپریسی کا حصہ تھی جو ان ہاؤسز سے چلائی گئی۔ اور ویورز یہ بھی انٹرسٹنگ ہے کہ خان صاحب کے ہوتے ہوئے ان ہاؤسز کو استعمال کیا گیا ہے، اور جہاں پر فوج کی تنقید کی جا رہی تھی، وہیں پر خان صاحب کی حکومت پر بھی تنقید کی جا رہی تھی، کیونکہ خان صاحب وہ واحد لیڈر تھے پاکستان کی تاریخ کے اندر جنہوں نے بھارت کو آڑے ہاتھوں لیا، نہ صرف اپنے پیغام کے ذریعے بلکہ اپنے طرز حکومت کے ذریعے بھی۔ اور یہی وجہ تھی کہ بھارت کو پاکستان کی حکومت، عمران خان کی حکومت ایک آنکھ نہ بھائی۔ اور یہ بھی انٹرسٹنگ بات ہے کہ مودی سرکار رحیل شریف صاحب کو، جنرل رحیل شریف صاحب کو تو دہشت گرد قرار دیتے ہیں، لیکن نواز شریف صاحب کو اپنا دوست قرار دیتے ہیں، اور یہ وہ جواب ہے جو عمران خان نے آج شہباز شریف کو دیا۔ ویورز امپورٹڈ حکومت تو تھی ہی، لیکن اب یہ امپورٹڈ حکومت ایکسپورٹ ہو رہی ہے لندن، جہاں پر پاکستان کی تقدیر کے فیصلے کیے جائیں گے۔ یاد رکھیے گا، یہ پاکستان کے 22 کروڑ عوام سے میری درخواست ہے کہ موجودہ حکومت کو پاکستان کی عوام میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، اس موجودہ حکومت کے پاس کوئی معاشی پالیسی نہیں ہے، اس موجودہ حکومت کے پاس کوئی فورن پالیسی نہیں ہے، اس موجودہ حکومت کے پاس یکسوئی سے چلنے کے لیے کوئی ایسا لائے عمل نہیں ہے جسے میٹرلائز کیا جا سکے۔ آج یہی وجہ ہے کہ لندن میں بیٹھک پہ بیٹھک ہو رہی ہے، اور اس بات پر بحث ہو رہی ہے کہ کیا اس حکومت کو رکھا جائے یا لپیٹ کر الیکشن کی طرف جائیں۔ اب وہ لوگ جنہوں نے پاکستان کی تقدیر کا فیصلہ کرنا ہے اس وقت بے یقینی کی کیفیت کا شکار ہیں، اور ان کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے کہ وہ پاکستان کی 22 کروڑ عوام کو دے سکیں، اور بہت جلد ان کی حقیقت پوری قوم کے سامنے ہوگی۔ اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ دس از بلیسنگ ان اے ڈسگائز۔ خان صاحب کی حکومت کی پرفارمنس اوور دا ایئرز کیسی رہی وہ قوم کے سامنے ہے، لیکن جب سے یہ امپورٹڈ حکومت آئی ہے، اس کے آنے سے اور خان صاحب کے حکومت جو تحریک عدم اعتماد کی شکل میں انہیں گھر بھیجا گیا، اس سے مورال بلند ہوا ہے اور مقبولیت میں بھی اضافہ ہوا، کیونکہ پاکستان کے اندر خان صاحب نے اپنی تقریر کے اندر بھی ڈونلڈ لو کے کردار کو بہت تفصیل کے ساتھ رکھا، اور اپنے مغربی آقاؤں کا حوالہ دیا اس امپورٹڈ حکومت کے، کہ انہوں نے کس طرح اپنے اعلی کار اس ملک کے اندر نافذ کیے۔ ویورز انٹرسٹنگ فیکٹ یہ بھی رہا کہ جہاں پر ہمارے پاس کوئی پالیسی پاکستان کے لیے نہیں، وہیں پر پاکستان کی فورن پالیسی بھی کا وہی حال ہے جو ماضی میں یعنی نواز شریف صاحب کے دور میں ہوتا رہا۔ نواز شریف صاحب نے تمام عہدے اپنے پاس رکھے جہاں سے پاکستان کے پلیٹ فارم سے وہ اپنے انٹرنیشنل وینچرز کر سکتے تھے، یعنی بھارت کے اندر جو ان کے کاروبار تھے چلا سکتے تھے۔ بالکل اسی طرح آج یہ فورن پالیسی
फ़लस्तीन में जो कुछ हो जाए, हम एक स्टेप पीछे चले गए। बयानात जारी होने चाहिए थे बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से, लेकिन बयानात उस तरह जारी नहीं किए गए जिस तरह माजी के अंदर होते रहे। पाकिस्तान का मौक़िफ़ और पाकिस्तान का मुकदमा खान साहब ने दुनिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे लड़ा। इस्लामोफोबिया का मामला हो, इसको आलमी ताकतों के सामने रखा। इंटरनेशनल डे हुर्मत रसूल के हवाले से ये करारदादें पास करवाई। मुसलमान चाहे पाकिस्तान का हो, चाहे दुनिया के किसी भी खित्ते का हो, इमरान खान ने बतौर इस्लामिक लीडर अपनी पहचान जो है वो दुनिया में बनाई, क्योंकि इमरान खान सिर्फ वो पाकिस्तान की बात नहीं करता बल्कि वो पूरी दुनिया में मुसलमानों की बात करता है। यही बुनियादी वजह है कि वेस्टर्न पावर्स को इमरान खान ने एक आंख ना भाया और ये तमाम जो साजिश थी मुदाखलत की शक्ल में रचाई गई। व्यूअर्स, इंटरेस्टिंग बात यह है कि फ़लस्तीन में बहुत ज़्यादा जुल्म और बर्बरियत हम देख रहे हैं पिछले कुछ हफ्तों से। रमज़ान के दौरान खुसूसी तौर पर जो मनाजिर वहाँ से दुनिया के मीडिया पर दिखाए गए और जो हालात, जो मंजरकशी की गई, उस पर पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी हमें बिल्कुल डेड नज़र आई, बल्कि एक मुर्दा पॉलिसी नज़र आई। कोई बयान जारी नहीं किया गया। और बयान क्यों कर जारी किया जाए? वो आका जिन्होंने इस हुकूमत को लेकर आए, अगर आप उनकी इजाज़त के बगैर कोई बयान देंगे तो यकीनन आपका भी जो ठिकाना है वही होगा और आपको भी तब्दील करने के लिए एक साजिश जो है वो मुल्क के अंदर रचाई जाएगी। और ये भी बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट है जो खान साहब ने अपनी तकरीर के अंदर कहा कि वो मुआहदे जो खान साहब की दौरे हुकूमत में हुए, यानी 30% कम कीमत के ऊपर गंदम और तेल की जो परचेज़ होनी थी, आज शहबाज शरीफ साहब इस हवाले से क्यों बात नहीं करते? मैं आपके सामने एक इंटरेस्टिंग फैक्ट भी रख देता हूँ। कुछ दिन पहले जब भारत ने रूस के साथ तेल के मुआहदे किए तो अमेरिका ने ये बात कही, यूरोपीय यूनियन ने भी ये बात कही कि आप तेल मत लें। और फिर भारत की तरफ से ये जवाब आया कि जो तेल हम अपने एक महीने की जो ज़रूरियात को पूरा करने के लिए रूस से हासिल करते हैं, ख़रीदते हैं, शायद उतना तेल पूरा यूरोप एक दिन में इस्तेमाल कर देता है। तो फिर आप किस इखलाकी हैसियत से हमें रोक सकते हैं? और इखलाकी जवाज़ क्या है कि आप हमें रूस से तेल लेने के लिए रोक रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद आप खुद इस्तेमाल कर रहे हैं और तेल खरीद रहे हैं। आज भारत एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर है अमेरिका का, लेकिन इसके बावजूद भारत रूस से हथियार भी खरीद रहा है और दूसरी तरफ तेल भी खरीद रहा है। लेकिन अमेरिका को जुर्रत नहीं है कि वो भारत को रोक सके। लेकिन अब डेवलपमेंट्स ये हो रही हैं कि शायद भारत पर किसी किस्म की पाबंदी लगा दी जाए, लेकिन जो फॉरेन ऑफिस है अमेरिका का, वो इस बात पर जोर दे रहा है कि अमेरिका भारत पर पाबंदियां मत लगाए और कोशिश करे कि मामला अफाम व तफहीम से हल हो जाए और वॉलंटरली भारत रूस के साथ जो ताल्लुकात हैं और जो तेल खरीदने की जो बात की जा रही है, इसे पीछे हट जाए। लेकिन मसला ये है कि अगर एक आज़ाद फॉरेन पॉलिसी हो, जिस तरह भारत ने अपनी फॉरेन पॉलिसी पर डट गया, तो पाकिस्तान क्यों नहीं डट सकता? पाकिस्तान एक आज़ाद फॉरेन पॉलिसी क्यों नहीं बना सकता? यही वो बोन ऑफ कंटेंशन है जो अमेरिका बहादुर को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के दरमियान था। और वो चाहते थे कि किसी तरह जो टाइज हैं रशिया के साथ, जो टाइज हैं चाइना के साथ, इसको ख़त्म किया जाए। मैंने अपनी एक वीडियो के अंदर आपके सामने कुछ हक़ाइक़ ये भी रखे थे कि सीआईए के बहुत सारे अड्डे ख़त्म हो गए। सीआईए का जो इन्फ्लुएंस था इस खित्ते में, उसे खान साहब ने ख़त्म किया और उस वक्त के आईएसआई चीफ ने ख़त्म किया। और ये भी एक बुनियाद बनी इमरान खान साहब की हुकूमत जाने में, क्योंकि इस वक्त इस खित्ते के अंदर जब से इम्पोर्टेड हुकूमत आई है, अब क्या अरेंजमेंट्स हैं, यानी बेहतर होगी होंगी, लेकिन इससे पहले सीआईए का इस खित्ते के अंदर वो कंट्रोल नहीं था जो सर्विलेंस की शक्ल में मौजूद था, जो खान साहब की हुकूमत से पहले था। खान साहब ने उसे ख़त्म कर दिया। व्यूअर्स, इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह भी है कि खान साहब की जो मकबूलियत है, इसमें दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। लंदन की बैठक के अंदर अब 2 मसले ज़ेर गौर हैं। मसला नंबर 1 ये है कि इकोनॉमिक पॉलिसीज़ पर किस तरह काबू पाया जाए और जो बहरान इस वक्त मुल्क के अंदर मौजूद है, इसका हल क्या होगा। और मसला नंबर 2 ये है कि नून लीग की मकबूलियत में दिन ब दिन जो कमी आ रही है, इसे किस तरह काउंटर किया जा सके, क्योंकि अब लोग आपसे सवाल करेंगे, आपका गिरेबान पकड़ेंगे कि मुल्क के अंदर महंगाई भी उसी तरह है, मुल्क के अंदर पेट्रोलियम की कीमतें जिसका आपने वादा किया था कब तक आप सस्टेन करेंगे, और फिर इसके साथ साथ आपके पास क्या ऑप्शंस मौजूद हैं कि आप गरीब आदमी को रिलीफ दे सकें। क्योंकि
ابھی تک جتنے بھی دعوے کیے گئے تھے وہ دعوے پورے نہیں ہو سکے. ویورز، کچھ انٹرسٹنگ فیکٹس جو میں نے آج آبزرو کیے خان صاحب کی تقریر اور اس سے پہلے بھی جو تقریریں ہوتی رہی، اگر ان تمام تقریروں کو آپ غور سے سنیں، خان صاحب بار بار ملک میں الیکشن کی بات کرتے ہیں. وہ یہ نہیں کہتے کہ اگر ان کے پاس جو اختیار تھا وہ کہہ سکتے تھے کہ ہم اسمبلیاں نہیں توڑیں گے بلکہ حکومت میں رہیں گے اور مقابلہ کریں گے، عدالتوں میں جائیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا. خان صاحب جس طرح ہی تحریک عدم اعتماد اور امپورٹڈ حکومت کے حوالے سے قرارداد اور جو اسمبلی میں ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ تھی اس کے بعد اسمبلیوں کو تحلیل کر دیا گیا. یہ خان صاحب کی نیک نیتی تھی اور نظام کے ساتھ، پاکستان کے سسٹم کے ساتھ وہ چاہتے تھے کہ دوبارہ الیکشن ہو، 2/3 اکثریت ملے، اور جب 2/3 اکثریت ملے گی تو ایک ایسی حکومت بن سکے جو مضبوط حکومت ہو، اور پھر یہ جو لوٹاکریسی ہے یا پھر وہ لوگ جو بلیک میلنگ کی سیاست کرتے ہیں، جو الیکٹیبلز ہیں، ان کی سیاست کو ہمیشہ کے لیے دفن کیا جا سکے. دوسری انٹرسٹنگ بات خان صاحب کی تقریروں میں اگر آپ غور کریں تو وہ پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈوں کے حوالے سے بات کرتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ جھنڈے لے کر آئیں لیکن ساتھ پاکستان کے جھنڈے لائیں، چونکہ یہ جو تحریک ہے یہ تحریک انصاف کی جنگ نہیں ہے بلکہ یہ پاکستان کے لیے جنگ ہے. جو میسج جائے دنیا میں، جو میسج جائے پاکستان کی 22 کروڑ عوام کو کہ یہ پاکستان کے لیے جنگ لڑی جا رہی ہے، اور کوئی سیاسی جماعت، کوئی موروثی کردار، کوئی ہاؤس آف شریف یا کوئی آل زرداری جو ہے اس کے لیے جنگ نہیں لڑی جا رہی بلکہ پاکستان کی عوام کے لیے جنگ لڑی جا رہی ہے. اور یہ بھی انٹرسٹنگ فیکٹ ہے کہ خان صاحب کبھی بھی اپنے مستقبل کی بات نہیں کرتے. وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر مجھے 2/3 اکثریت نہ ملی تو میں حکومت نہیں بناؤں گا. حکومت کو مضبوط بنانا اس لیے ضروری ہے کہ فیصلے بہتر ہو سکیں، ایسے فیصلے ہو سکیں جو کمپرومائزڈ فیصلے نہ ہوں، جو دلیری کے ساتھ کیے جا سکیں، جس کے پیچھے کچھ لو اور کچھ دو کی تھیوری ہے یہ نہ ہو، بلکہ پاکستان کی عوام کے کو سامنے رکھ کر فیصلے کیے جا سکیں، پاکستان کے مستقبل کے حوالے سے فیصلے کیے جا سکیں. پھر ویورز، یہ بھی انٹرسٹنگ بات ہے کہ خان صاحب، بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہی از اے فیلڈ پولیٹیشین، بٹ آئی پرسنلی فیل، اور جو میں نے ان کو اوور دا ایئر سنا ہے اور ریسنٹلی جو ان کی حکومت ختم ہونے کے بعد کی جو تقریریں ہیں، خان صاحب کی پرسنالٹی ایز اے پولیٹیکل اسکالر سامنے آئی کہ ریاست کس طرح کی ہونی چاہیے اور ریاست کا اس کی عوام کے ساتھ تعلق کیا ہوتا ہے، اور نیشنلزم جو برانڈ ہے اسے کیسے بنایا جاتا ہے. اس سے پہلے اگر آپ سیاسی تقریریں سنیں، جتنے بھی پاکستان کی تاریخ میں سیاستدان آئے، لیڈر نہیں کہہ رہا، سیاستدان آئے، انہوں نے اپنے بیانی کو آگے بڑھایا. نواز شریف صاحب آئے، مجھے کیوں نکالا کا راگ لاپتے رہے. مریم نواز سڑکوں پر نکلی تو اس وقت بھی انہوں نے یہ کہا کہ تمہیں نواز شریف کی یاد آتی ہے. تو اس میں آئیڈوسنکریٹک ویریبلز، یعنی جو پولیٹیکل سائنس کے اسٹوڈنٹس ہیں جو سمجھتے ہیں انٹرنیشنل ریلیشنز کو، انفرادیت آپ کو اس کی ایک چھاپ نظر آئے گی. لیکن خان صاحب نے ہمیشہ پاکستان کی بات کی. پاکستان کی جو روٹس تھی، علامہ اقبال کا خواب، فلسفہ خودی، قائد اعظم نے کیوں پاکستان بنایا، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، یہ وہ نظریاتی چیزیں تھیں جو قوم شاید اس سے تھوڑا سا دور ہو گئی تھی. خان صاحب نے اس قوم کو دوبارہ اس مرکز پہ لانے کی کوشش کی ہے جو کسی سیاستدان کا کام نہیں ہو سکتا بلکہ ایک لیڈر کا کام ہے. آج انٹرسٹنگلی خان صاحب نے فضل الرحمان سے بھی یہ سوال کیا، اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے. جو وقت کے علماء کرام ہیں، یہ ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ اپنی قوم کو اور وہ لوگ جو ان کے حلقہ اثر میں ہوں انہیں راستہ دکھائیں، صحیح راستہ دکھائیں، حقیقت کا راستہ دکھائیں، علم کا راستہ دکھائیں، اسلامی راستہ دکھائیں. اور یہ وہ کام تھا جو فضل الرحمان کو کرنا چاہیے تھا. اپنے ساتھ نام کے مولانا لگانے سے کام پورا نہیں ہوگا، بلکہ یہ کام عمران خان نے کیا، ریاست مدینہ کا فلسفہ رکھا. اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے جتنے بھی علماء کرام ہیں وہ عزت کرتے ہیں عمران خان کی اس بنیاد کے اوپر کہ اس سے پہلے سیاستدانوں نے ریاست مدینہ کا کانسیپٹ جو قوم کے سامنے رکھا اس طرح پیش نہیں کیا گیا. اور پھر ویورز، یہ بھی انٹرسٹنگ بات ہے کہ خان صاحب نے 65 کی جنگ جو تھی اس وقت دشمن نے حملہ کیا تو کراچی سے لے کر خیبر تک پوری قوم پاکستان بن گئی. آج دوبارہ یہ ہوا کہ جب خان صاحب جلسوں میں پاکستان کا جھنڈا لانے کی بات کرتے ہیں تو اس کے پیچھے فلسفہ یہ ہے کہ ان ہجوم کو کسی طرح قوم بنایا جا سکے. اور اب ان 7 جلسوں کے بعد پاکستان کی 22 کروڑ عوام میں شعور جاگ چکا ہے. اور یہی بنیادی وجہ ہے کہ امپورٹڈ حکومت بھاگ رہی ہے لندن کی طرف کہ کچھ فیصلے کیے جا سکیں اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے، اپنے آنے والے کل کو بچانے کے لیے، اپنے بچوں کے مستقبل کو بچانے کے لیے. اور جو ہاؤس آف شریف ہے اس کی دیواریں کس طرح مضبوط کی جا سکتی ہیں
اور بلاول ہاؤس کی فصیلوں کو کس طرح اونچا کیا جا سکتا ہے، اب یہ پلاننگ ہو رہی ہے۔ پاکستان کے 22 کروڑ عوام کے حوالے سے پلاننگ نہیں ہو رہی۔ خان صاحب نے پوری قوم کے اندر یہ شعور جگایا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ متحد قوم آج پہلے سے بہت زیادہ ہو چکی ہے، جس طرح انتشار کا شکار تھی، لیکن آپ کو آج پاکستان کی ینگ جنریشن کے اندر خصوصاً ایک شعور نظر آئے گا، اور وہ چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر جو فیصلے ہیں وہ پاکستان کی عوام کرے، اور یہ فیصلے باہر سے ہمارے پر مسلط نہ کیے جائیں۔ خان صاحب نے اپنی تقریر کے اندر جو 4 باتیں بڑی امپورٹنٹ کی ہیں اس موجودہ حکومت کے حوالے سے، اور وہ لوگ جو اس میں شامل ہیں، 60% کے قریب لوگ ضمانت پر ہیں، وہ پہلے بھی کہہ چکے ہیں، یعنی یہ دنیا میں آپ کو کہیں نہیں ملے گا۔ پھر جو انہوں نے دوسری بات کی کہ شریف خاندان، ہاؤس آف شریف، 40 ارب کی چوری، یہ مقدمات چل رہے ہیں، اس کا کوئی جواب نہیں آیا۔ پھر 18 قتل، بعض شخصیت جن کا وہ نام لے چکے ہیں پہلے بھی اس میں ملوث ہیں۔ زرداری صاحب کی کرپشن کے قصے، ایان علی کا ذکر بھی آج انہوں نے کیا، اور پھر کیبنٹ کا میں حوالہ آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں۔ اور جو اب لیٹسٹ فگرز آ رہی ہیں، جس کا ذکر خان صاحب نے بھی کہا کہ ہمارا ٹارگٹ 20 لاکھ کا تھا، لیکن اب یہ فگرز بڑھ گئی ہیں، اس کی بنیادی وجہ ایک تو لوگوں کا جوش و خروش ہے۔ مئی کے مہینے میں اس طرح باہر نکلنا اتنا آسان نہیں، لیکن لوگ باہر نکل رہے ہیں خان صاحب کی کال کے اوپر، آواز دی، لوگوں نے لبیک کہا۔ اب یہ نمبرز بڑھیں گے، خفیہ ایجنسیوں کی رپورٹس بھی یہی ہیں، اور یہی بنیادی وجہ ہے کہ لوگ پینک کر گئے ہیں، موجودہ حکومت میں لوگ پینک کر گئے ہیں، اور وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ مریم جلسہ کرتی ہیں تو بہت مشکل سے لوگوں کو اکٹھا کیا جاتا ہے، اور ان کے چہروں پر یہ تاثرات موجود تھے، ایک سوال موجود تھا، اور وہ سوال اپنے آپ سے کر رہے تھے، اپنے جو بیربل تھے ان سے ہی کر رہے تھے کہ ہم نے یہ جلسہ کیوں کیا، چونکہ وہاں پر لوگوں کو اکٹھا کرنا بہت مشکل ہو گیا تھا، اور ان کمپیریزن خان صاحب کے جلسے جو ہیں وہ بڑے جلسے ہو رہے ہیں اور کامیاب جلسے ہو رہے ہیں۔ خفیہ ایجنسیوں کی رپورٹ ہے کہ جب لانگ مارچ کی کال خان صاحب دیں گے تو یہ شاید نمبرز جو ہیں وہ 30 لاکھ تک پہنچ جائیں، کیونکہ اگر ہر ایک شہر سے بھی 40,000 50,000 کے قریب لوگ نکلتے ہیں ٹولیوں کی شکل میں، تو شاید اسلام آباد کو مکمل طور پر بلاک کر دیا جائے، اور اگر انہیں روکا گیا تو شاید یہ پورے ملک میں جو ہے ایک لانگ مارچ اور لاک ڈاؤن کی سچویشن ہوگی، جس سے موجودہ حکومت کے لیے نظام کو چلانا مشکل ہو جائے گا۔ ویورز، یہ ہماری ویڈیو تھی آج کی، اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔